चौथी जमात में था, माहनामा क्रिकेटर में पहली तहरीर लिखी। एक अजीब सी बात है कि क्रिकेट का मैगजीन पढ़कर तारीख का शऊर उजागर हो। आज हमें थोड़ी सी जो गुफ्तगू करने का सलीका आया है, जो तहजीब आई है, वो रेडियो पाकिस्तान ने सिखाई। इकबाल जाफरी मरहूम, मैं उनको यहाँ पे जरूर याद रखता हूँ हर कदम पे। उन्होंने कहा हमने इसलिए इसको सिलेक्ट किया, इसके पास अल्फाज अपने। अब देखें आप टेलीविजन के ऊपर भी, रेडियो माजरत के साथ अब इतना नहीं सुनता, मुझे नहीं अंदाज के कौन लोग बैठे हुए, किस अंदाज से प्रोग्राम्स हो रहे हैं। ज़िया मुहिद्दीन साहिब से सीखा, मैं गया उनके पास, मैंने कहा आपने अंग्रेजी कहा, कहने लगे आप इंग्लिश बोलते हैं या इंग्लिश बोलते हैं। मैंने कहा वो तो फिर जबान इंग्लिश की है ना, कहने के चलो उर्दू में देख लो, इंग्लिस्तान बोलते हो या इंग्लिस्तान बोलते हो, मजदर देखो क्या है। जब जिसको देखें, जब सेंस आएगा आवाज का, जब उसे शऊर आएगा, आवाज के जरिए आप तस्वीर किसी के जहन में बिठाएं, ये बहुत मुश्किल काम है। जियो ज्वाइन किया और रमजान ट्रांसमिशन और आमिर भाई के साथ मुख्तलिफ आपने चीजों को ज्वाइन किया, वो मुझे बताइए। मेरे वालिद साहिब को वो हमेशा अपना उस्ताद कहते हैं। तो हम छोटे छोटे होते थे तो ये आते थे घर पर। अब एक अरसा जाहिर है फिर वो चले गए, इंग्लैंड वगैरह चले गए थे। अगर तुम कर लो बहुत अच्छी बात है, वरना देखो मैंने तुम्हें रखना है, बस तुम्हें रखना है, जानता हूँ ना तुम्हें। ये अंदाज था मेरा हमेशा से रहा कि नजरिया पाकिस्तान और नजरिया इस्लाम, नजरिया पाकिस्तान जाहिर है उसी के साथ मरबूत है। जो इसके साथ मुखलिस है ना अली भाई, मैं वही डेरा डाल लेता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, गुफ्तगू विद ARK में खुश आमदीद। इस अर्ज़ वतन जिसको हम पाकिस्तान कहते हैं, इससे मुख्तलिफ अंदाज में मोहब्बत की जाती है। कुछ लोग तो ऐसे हैं कि इस अर्ज़ वतन की खातिर अपना खून तक निछावर कर देते हैं। कुछ ऐसे हैं जो इसके लिए नगमे गाते हैं, गीत लिखते हैं। और उसमें एक ऐसी शख्सियत है जिसने पाकिस्तान के अंदर 1947 से लेकर आज तक जिस ज़बान में, जिस अंदाज में जितने भी मिली नगमे लिखे गए हैं, गीत लिखे गए हैं, उनको जमा किया है। मेरे साथ मौजूद हैं अफसार अहमद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम अली रज़ा भाई, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपके इस मकबूल तरीन पॉडकास्ट का मैं हिस्सा हूँ। और बड़ी खुशी की बात है कि एक हमारे रेडियो पाकिस्तान के पुराने साथी वो हमें मिले हैं। और जाहिर है हमारी मुख्तलिफ वक्तों में माशाल्लाह जो आपका काम है यूथ डेवलपमेंट पर, वो एक बड़ा अहम है। और एक अरसे बाद आपसे मुलाकात हो रही है, वो भी इस पॉडकास्ट की तवस्सुत से। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अब आपने जिक्र छेड़ दिया है रेडियो पाकिस्तान का, तो वहीं से आगाज़ करते हैं। रेडियो पाकिस्तान मादर इल्मी है। आज पाकिस्तान के मुख्तलिफ TV चैनल्स पे, रेडियो चैनल्स के ऊपर जो लोग कमांडिंग पोजीशंस पे बैठे हुए हैं, वो बज़्म तलबा का हिस्सा है, वो रेडियो पाकिस्तान का हिस्सा है। बिल्कुल। आपने टेलीविज़न की तरफ भी रहे और रेडियो की तरफ भी रहे, दोनों में से कौन सा मीडियम ज़्यादा बेहतर लगता है? देखिए मीडियम सारे जो अबलाग के जो भी जरिए हैं जी, मैंने प्रिंट से अपना आगाज़ किया। अच्छा। चौथी जमात में था। अच्छा। माहनामा क्रिकेटर में पहली तहरीर लिखी, तो वहाँ से लिखने का आगाज़ किया। क्योंकि माहनामा क्रिकेटर पढ़ता था, उसी को पढ़ कर थोड़ा सा तारीख का शऊर भी हुआ। एक अजीब सी बात है कि क्रिकेट का मैगजीन पढ़कर तारीख का शऊर उजागर हो। सही। उसी से मैंने लिखना शुरू किया, उसी से मैंने लिखना सीखा। गो के हमारा ख़ानदान सहाफ़त से वाबस्ता है। मेरे वालिद साहिब अल्लाह मग़फ़िरत करे A फरीदी पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी थे। मेरे दादा प्रोफेसर सैयद अबुल मुज़फ़्फ़र अहमद हमीद, वो सहाफ़ी, मतलब हमारा घर सहाफ़त से वाबस्ता है। मगर फिर भी मैं कहता हूँ कि मैंने आगाज़ जो किया सहाफ़त का, और जो सहाफ़त मैंने सीखी वो माहनामा क्रिकेटर से सीखी कि मैगज़ीन का लेआउट क्या होता है और किस तरह से तहरीर लिखी जाती है। गो के ज़राए अबलाग से ताल्लुक़ रहा, रेडियो भी किया, कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और टेलीविज़न में जो ज़्यादा मेरी जो पेशा वाराना ज़िंदगी गुजरी है वो है टेलीविज़न में। पाकिस्तान के हर मोतबर TV चैनल पे अच्छी पोजीशंस पर काम किया। तो अब आपने कहा कि अच्छा कौन सा लगा, और सब, मगर उससे पहले बताऊं जी, मुश्किल जो काम है ना वो है रेडियो। रेडियो बहुत मुश्किल काम है। जो आज हम ये माइक्रोफोन देख रहे हैं, आज हमें थोड़ी सी जो गुफ्तगू करने का सलीका आया है, जो तहजीब आई है, वो रेडियो पाकिस्तान ने सिखाई। जैसा कि अभी आपने एक उम्दा इंट्रो में कहा कि मादर इल्मी जी, मैं कहता हूँ पाकिस्तान की मादर तहजीब है। कि जब पाकिस्तान कायम हुआ, पाकिस्तान की अपनी तहजीब, मरकज़ी तहजीब तो नहीं थी, मुख्तलिफ सूबों की तहजीबें थी, और हिंद भर से जो लोग हिजरत करके आए। मैं ये कहता हूँ कि मुख्तलिफ तहजीबों और सकाफ़तों की किरची जमा करके
पाकिस्तानी तहजीब की जो बुनियाद रखी, क्या बात, वो रेडियो पाकिस्तान ने बहुत रखी। जाहिर है वहाँ पर ज़ैड बुखारी जी हाँ, जी और हाँ, सलीम गिलानी, हमीद नसीम, इन जैसी शख्सियात थी। और उस वक्त हर इल्मो फ़न, हर अहले इल्मो फ़न, हर अहले दानिश का जो एक मरकज़ होता था वो रेडियो पाकिस्तान था। कोई शक नहीं। तो बस रेडियो पाकिस्तान से बचपन से मिली नगमों की वजह से एक उनसियत थी, एक कशिश थी कि यहाँ से मिली नगमे नशर होते हैं। ज़ाहिर है यही इसी के जो सौती लहरें हैं, इन्हीं से गूंजने वाले मिली नगमे जब दिल ने सुने, कानों ने सुनकर दिल में उतारे, तो बस वहीं से ही जो मिली नगमों का इश्क हुआ, तो उसके पीछे दर हकीकत इश्क पाकिस्तान था और यही फिर एक सफ़र हुआ। तो और मैं यही कहता हूँ कि रेडियो पाकिस्तान से जब मैंने आगाज़ किया तो 2006 में पहली मर्तबा मैं क्विज़ कंपटीशन में गया था। और दिलचस्प बात बताऊं, वो क्विज कंपटीशन था, हमारे एक दोस्त थे सैयद नौमानुल हक माशाल्लाह, इस वक्त समा से वाबस्ता हैं, तो ARY से वाबस्ता हैं, बहुत अच्छे दोस्त हैं हमारे। वो पूरी फैमिली भी बहुत जी बिल्कुल और माशाल्लाह बहुत इल्मी खानदान है माशाल्लाह। तो उन्होंने मुझे बताया था कि सुबह जो है क्विज कंपटीशन हो रहा है, तो मैं वहाँ रेडियो पाकिस्तान पहुँचा। तो जब दरवाजे पर पहुँचे तो ये समझें कि टीमें पूरी हो गई थी और उस वक्त उन्हें यूनिवर्सिटी के तलबा और तालिबात दरकार थे। अच्छा मैं उस वक्त इंटरमीडिएट में था, अब करता क्या ना करता, तो मैंने कहा अच्छा मैं अकेला हूँ, तो टीम मेरे साथ नहीं है। फिर भी उन्होंने कहा कि आप अंदर आ जाइए, तो मैं अंदर गया। अब पहली दफ़ा रेडियो पाकिस्तान को देख रहा था, तो वहाँ पर लोगों से मिला और जब देखा कि ये वो दरो दीवार हैं, यहाँ पर मिली नगमे रिकॉर्ड हुए होंगे, तो वहाँ पर एक इंजीनियर थे अनवार हुसैन, यकीनन आप वाकिफ होंगे अनवार भाई। तो मैंने कहा यहाँ पर देखें, मैं इसलिए इसको अकीदत से देख रहा हूँ, यहाँ पर कभी मेहदी ज़हीर होते थे, यहाँ पर कभी निहाल अब्दुल्ला होते थे, सलीम गिलानी निगरां होते थे। तो कहने लगे ये आपको नाम किसने बताए, कोई आपका है रेडियो पाकिस्तान में? मैंने कहा नहीं। फिर मैंने उनको अपना शौक बताया मिली नगमों का। उस वक्त ये शौक था और ये शौक तक कलेक्शन हो रही थी। जी बिल्कुल। उस वक्त तो 1999 से मैंने आगाज किया था कलेक्शन का। तो मैंने कहा कि ये मुझे मिली नगमों का शौक है और हमेशा रेडियो पाकिस्तान की इमारत को जब गुजरता था तो बड़ी हसरत भरी निगाहों से देखता था इमारत, और मैं सोचता था इसके अंदर कैसे कैसे नगमे होंगे। उस वक्त तो ये अंदाजा ही नहीं था कि ये चीजें मतलब इन तक इसका हुसूल भी हो सकता है। बहरहाल मैं वहां गया प्रोग्राम में, अब अकेला था। अब कोई टीम नहीं थी, तो अल्लाह का शुक्र है प्रोग्राम जो वो इस्लामी क्विज थे। अब तैयारी तो करके गए नहीं थे। मैं कहता हूँ, मैं आज भी कहता हूँ लोगों को जो लोग तैयारी कर रहे होते हैं प्रोग्राम की या किसी भी हवाले से, मैं कहता हूँ देखिए दीन और पाकिस्तान ये आपकी शनाख्त है, इसके लिए कौन सी तैयारी की जरूरत है, ये तो आपको अजबर होनी चाहिए। बहरहाल मुकाबला हुआ, मुकाबला जीत गया। उस वक्त जो मिनिस्टर थे निसार मेमन साहिब, वो आए थे, वो जब तकसीम कर रहे थे उस वक्त मैंने कहा कि ये जो मुझे विनिंग प्राइज मिला है ना, इसके बजाय मुझे मिली नगमे दिए जाए। अब वो हैरान कहने लगे ये क्या चीज है। मैंने कहा मुझे मिली नगमे चाहिए। तो मिनिस्टर साहिब ने कहा चलें आपको मिलेंगे। तो उस वक्त एक प्रोड्यूसर थे, यकीनन आप भी जानते हैं, सिप्तैन जाफरी। जी बिल्कुल। तो उन्होंने बहुत सताइश की बिल्कुल रेडियो पाकिस्तान, काबिल आदमी, और इकबाल जाफरी मरहूम ऐसी शख्सियात थी वहाँ पर। और जब मैंने उनको देखा उसी दिन इत्तेफाक की बात है अजीम सरवर साहिब वहाँ पे तशरीफ फरमा थे। अजीम सरवर जिनकी हम आवाज सुनकर अच्छा ये साहिब हैं, भारी आवाज और एक अंदाज उनका। तो मैं उनके पीछे, मैंने कहा सर यहाँ पे कौन कौन से नगमे रिकॉर्ड हुए, ये सारी बातें होती रही अजीम सरवर साहिब से। और बहुत उस सब ने रेडियो पाकिस्तान ने बहुत सताइश की। और उसी ज़माने में फिर प्रोग्राम जब वो विन किया, उसके बाद वहाँ प्रोड्यूसर होती थी सीमा रजा, अभी भी है वहाँ पर रेडियो पाकिस्तान में। सीमा बाजी वो अपने फराइज अंजाम दे रही हैं। तो सीमा बाजी ने कहा कि मैंने, नौमान भाई ने कहा कि आए मैं आपको सीमा बाजी से मिलवाता हूँ। सीमा बाजी ने कहा कि आप यहाँ पे स्क्रिप्ट आप क्या कर सकते हैं। मैंने कहा मैं लिखता हूँ। अच्छा क्या लिख लेते हो? मैंने कहा भाई आप जो भी कहें, मेरा मिजाज ही रेडियो का है। मिजाज मेरा गो के मैं इस वक्त अखबारात में भी लिखता हूँ, मगर जो मेरा मिजाज है वो रेडियो का है। अगर आप मौका दें तो उसी साल ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के का 100 साला जश्न मनाया जा रहा था। तो उसी वक्त मैंने पहली सीरीज लिखी थी मुस्लिम लीग लम्हा ब लम्हा। अच्छा उस वक्त आ तो गए मगर बोलने की हिम्मत नहीं होती। आज जो मैं आपसे जिस तरह से मुखातिब हूँ,
آج سے 10 سال پہلے میں جھانکتا ہوں تو مجھے بات کرتے ہوئے اکلاہٹ تھی, کوئی بہت سارے لوگ یقین نہیں کریں گے, مگر وہ کیا تھا, وجہ یہ تھی کہ ایک خوف تھا. پھر ایک مائکرو فون کا فیئر ہوتا ہے, مائکرو فون کا بھی وہ نہیں تھا. بات یہ تھی بچپن سے مطالعے کی عادت تھی, مطالعے کے لیے اتنا ذخیرہ ہوتا تھا, میں سمجھتا تھا کہ بس ایک لفظ میں نا, ایک جملے میں سب کچھ فوراً ادا کر دوں. اچھا, اسی وقت آڈیشن بھی ہو رہے تھے کچھ ہی عرصے میں, تو اقبال جعفری, عظیم سرور صاحب, یہ وہ لوگ تھے. اب وہاں پر سب کے سب آڈیشن دینے کے لیے اندر جا رہے تھے, میں بھی چلا گیا. اچھا, جو میرے ساتھ ہم اثر لوگ تھے بزم طلبہ میں نام نہیں لینا چاہوں گا کیونکہ ابھی بھی بہت اچھے دوست ہیں وہ لوگ میرے, وہ لوگ سب میرا مذاق اڑاتے تھے کہ یار اس کو بولنا نہیں آتا اور یہ ریڈیو میں آ جاتا ہے. مگر خیر لکھتا تو اچھا ہے. اور مجھے یاد ہے پہلی ریکارڈنگ میں نے سمجھا پروڈیوسر کو جو انورٹڈ کاماز میں کہنا کہ خون تھکوا دینا, وہ میں نے کیا تھا. بہرحال وہ کسی نہ کسی طرح ہوا. اچھا, جب میں گیا اندر ریکارڈنگ کے لیے, وہ اپنے آڈیشن کے لیے, بہت گھبراہٹ تھی. انہوں نے کچھ اشعار دیے, کچھ حیرت انگیز طور پہ انہوں نے مجھے سلیکٹ کر لیا. اچھا, اب سب نے کہا یہ پرچی ہے, یہ کوئی پرچی ہے. میں نے کہا یہاں پر تو میری کوئی پرچی نہیں ہے. اقبال جعفری مرحوم, میں ان کو یہاں پہ ضرور یاد رکھتا ہوں ہر قدم پہ. انہوں نے کہا ہم نے اس لیے اس کو سلیکٹ کیا, اس کے پاس الفاظ اپنے. میں لقمہ دوں آپ کو کہ پرچی ان اداروں میں چلتی بھی نہیں ہے کیونکہ وہ آپ ایکسپوز ہو جائیں گے. بالکل. تو اصل میں اب سب نے کہا کچھ اور جو مجھ سے اچھا کرتے تھے, آج بھی کہتا ہوں وہ لوگ مجھ سے بہت اچھا کرتے, وہ لوگ رہ گئے اور میں سلیکٹ ہو گیا. اچھا, اقبال جعفری مرحوم نے کہا کہ اس لڑکے کے الفاظ اپنے ہیں اور اس کا شین قاف بہت اچھا ہے. صحیح. تو یہ چیز ہے کہ اگر اب عموماً لوگ کہہ دیتے ہیں کہ اور میں یہ اور صحیح کہہ رہا ہے, اس کا گرام صحیح ہے اور الفاظ اس کے اپنے ہیں. یہ اسکرپٹ رائٹر ہے, یہ خود اس لیے گھبرا رہا ہے, وہ سمجھ رہا ہے کہ میں فیچر ریڈنگ کر رہا ہوں, یہ اس وقت ہماری نقالی کرنے کی کوشش کر رہا ہے عظیم سرور یا اقبال جعفری بننے کی. کہا کہ جس دن اس کی یہ ہیزیٹیشن نکلے گی پھر آپ دیکھیے گا. اور پھر الحمدللہ وقت نے وہ بھی بتایا, جب میں ٹیلی ویژن اسکرین پر تھا اور آج کہیں پر بھی بلاتے ہیں, آج بھی میں آپ کے پاس آ رہا ہوں تو بالکل کچھ بھی یاد نہیں. مطلب میں اس وقت خاموش ہو گیا ہوں اور مجھے بڑا مزہ آ رہا ہے آپ کو سننے کا, کیونکہ اس انداز کے لوگ گو کہ اس وقت ماحول ایسے ہی تھا. بالکل. لیکن اگر اب دیکھیں آپ ٹیلی ویژن کے اوپر بھی, ریڈیو معذرت کے ساتھ اب اتنا نہیں سنتا, مجھے نہیں انداز کے کون لوگ بیٹھے ہوئے کس انداز سے پروگرامز ہو رہے ہیں, لیکن جو عمومی طور پر ٹیلی ویژن پہ دیکھ رہا ہوں تو اردو تو کہاں ہے, اردو ہے نہ انگریزی ہے, جس کو ہم انگریزی بولتے ہیں, صحیح درست تلفظ انگریزی ہے. اور یہ بھی میں نے ضیاء محی الدین صاحب سے سیکھا کہ کہنے لگے کہ انگریزی, میں گیا ان کے پاس, میں نے کہا آپ نے انگریزی کہا, کہنے لگے آپ انگلش بولتے ہیں یا انگلش بولتے ہیں. میں نے کہا وہ تو پھر زبان انگلش کی ہے نا. کہنے لگے چلو اردو میں دیکھ لو, انگلستان بولتے ہو یا انگلستان بولتے ہو, مصدر دیکھو کیا ہے. تو پھر میں جب سے انگریزی کہتا ہوں تو بس یہ دور وہی تربیت تھی نا جو آپ ابصار بات کر رہے ہیں نا. ریڈیو پاکستان کے اندر قدم قدم پہ آپ کو ٹوکا جاتا تھا, بالکل آپ کو سکھایا جاتا تھا, بالکل. اور آپ کو یاد ہوگا کہ اسٹوڈیو میں بیٹھے ہوتے تھے, باہر پروڈیوسر ہوتا تھا, بالکل. ذرا سی آپ نے کوئی غلطی کی جس کو ہم غلطی کہتے تھے, جی بالکل, تو جیسی غلطی ہم کرتے تھے وہ کہتے تھے غلطی نہیں غلطی ہوتا ہے, بالکل, عقل ہوتا ہے, بالکل, نقل ہوتا ہے, بالکل. تو وہ اس طرح سے تربیت ہوتی تھی. آپ نے لفظ استعمال کیا صبح, تو مطلب چیزیں اتنی ایسی ہیں کہ جو آپ رفتہ رفتہ سیکھتے جاتے ہیں. میں تو خود کہتا ہوں کہ میں آج بھی سیکھ رہا ہوں. ہمارے بہت میرے محترم, آج بھی کہتا ہوں, ریڈیو پاکستان اسلام آباد میں اس وقت ڈپٹی کنٹرولر ہیں حافظ محمد نور اللہ صاحب. جی. وہ اکثر میری تحریروں میں مجھے جو نقائص ہیں وہ مجھے بتاتے ہیں کہ یہ ہے. تو میں ان کو بھی بہت ہی, سر اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو آپ کو مؤدبانہ سلام سر. تو یہ چیز آج بھی میں سیکھ رہا ہوں. سیکھنے کے لمحے دیکھیں, انسان نا ہر لحظہ سیکھ رہا ہوتا ہے, سکھا رہا ہوتا ہے یا خود کو ضائع کر رہا ہوتا ہے. تین میں سے کوئی ایک کام کر رہا ہوتا ہے. تو ہم نے اپنے آپ کو رکھنا ہوتا ہے کہ ہم کہاں پر ہیں. تو بس یہ سلسلہ تھا. ریڈیو پاکستان تو کر ہی رہا تھا, پھر اس کے بعد ٹیلی ویژن کی زندگی کا آغاز ہوتا ہے, وہ پھر ایک الگ دور ہے. پھر جو آپ کی ایک طرح سے شناخت بنی. دیکھیں ریڈیو مشکل, آپ نے کہا نا مشکل, اس بہت مشکل ہے کہ آپ نے صرف آواز سے آپ نے بتانا ہے کہ آپ اس وقت غصے میں ہیں,
خوش ہیں؟ کیونکہ فیس ایکسپریشن آپ کے نہیں جا رہے. علی بھائی یقیناً آپ تو ماشاءاللہ خود ہم سے سینئر براڈ کاسٹر ہیں, تو اس میں آپ یہ دیکھیں کہ الفاظ کے ذریعے منظر کشی کرنا, ایسے ہی بالکل ایسے الفاظ کے ذریعے منظر کشی کرنا. ابھی کچھ دنوں پہلے کی بات ہے, ہمارے ریڈیو پاکستان کے سابق انجینئرنگ مینیجر ظہیر ایاز بھائی, بہت بڑا نام ہے ریڈیو پاکستان میں انجینئرنگ کا, تو وہ کہنے لگے جب وہاں پروڈیوسرز کو پہلے سکھاتے تھے ریڈیو پاکستان اکیڈمی میں ایک فیچر بناؤ, آواز نہ ہو, صرف اور صرف صوتی اثرات ہوں, صوتی اثرات سے پورا ڈرامہ یا فیچر آپ نے بتانا ہے. اب یہ ایک مشکل کام ہے, یہ کام ریڈیو پاکستان کے تمام پروڈیوسرز کرتے تھے. جب جس کو دیکھیں, جب سینس آئے گا آواز کا, جب اسے شعور آئے گا, آواز کے ذریعے آپ تصویر کسی کے ذہن میں بٹھائیں, یہ بہت مشکل کام ہے. اور آج بھی ریڈیو کی دیکھیں, بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ریڈیو اب کون سنتا ہے. میں ایک جگہ سے وابستہ ہوں, وہاں پر ریڈیو میں کی اپنی ذمہ داریاں نبھا رہا ہوں. میں بھی یہ سوچ رہا تھا کہ شاید ایسا نہ ہو, مگر جب ہم نے آغاز کیا تو آپ یقین کریں مجھے ادارے کی طرف سے ملا تھا کہ آپ نے 6 مہینے میں 20 سے 50 لسنرز اگر ہمارے پاس ہوں ریگولر, تو آپ کی کامیابی ہے. اس دور کے اندر آپ نے کسی کو مستقل سامع بنا لیا ہو. آپ یقین کریں گے ایک ہفتے کے اندر ہمارے پاس 100 کالیں روزانہ موصول ہونے لگی. اچھا, آج بھی الحمدللہ. اس کے بعد جب میں ریڈیو پاکستان جاتا ہوں اکثر, اور جب پروگرامز ہو رہے ہوتے ہیں بالخصوص نیشنل حقب کے قومی نشریاتی رابطے کے, تو اس وقت پورے پاکستان سے کالز آ رہی ہوتی ہے, میسیجز آ رہے ہوتے ہیں. تو آج بھی ریڈیو کی دیکھیں اپنی لسنرشپ ہے, اخبارات کے اپنے ریڈرز ہیں. یہی وجہ ہے کہ آج بھی دنیا بھر میں اخبارات نکل رہے ہیں, پاکستان میں ایف ایمز کا مستقل آ رہے ہیں. میں تھوڑا آپ کو یہاں پہ کاٹوں گا. مجھے لگ رہا ہے کہ اگر صرف ریڈیو ہی کے اوپر بات کرتے رہیں تو یہ اتنا طویل اور اتنا زرخیز یہ عنوان ہے کہ اس کے اوپر بہت گفتگو ہو بالکل ہو سکتی ہے. لیکن میں کچھ آگے بڑھانا چاہتا ہوں. پھر ہم ٹیلی ویژن کی بات کریں. ٹیلی ویژن کے اوپر ظاہر 60s میں جب پی ٹی وی آیا تو سارا اساس جو پرووائڈ کیا وہ بیسکلی ریڈیو پاکستان نے ہی پرووائڈ کیا. لیکن ہم بات کر رہے ہیں بہت آگے جس وقت پرائیویٹ چینلز آ گئے. ARY انڈس ویژن یہ پہلے آ گیا, پھر اس کے بعد جیو آ گیا. جیو نے بڑی پھر ترقی کی اور بنا, اور جیو کے ساتھ آپ کو جو اگر انٹرٹینمنٹ کے اندر یا ریلیجیس افیئرس کے اندر کوئی نام یاد آتا ہے تو وہ ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب مرحوم کا ہے, کہ جنہوں نے رمضان ٹرانسمیشن پاکستان میں اس کی بنیاد رکھی اور اس کو عروج تک پہنچایا. اور آج بھی میرا خیال ہے کہ کوئی بھی رمضان ٹرانسمیشن پاکستان میں جتنی ہو رہی ہیں اس میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی سیگمنٹ جو ہے وہ جو ڈاکٹر صاحب نے پیٹرن وہی ہے, کوئی نہ کوئی چیز ہے وہ ہے. بالکل. تو وہ کیونکہ ہماری بھی بڑی ان سے یاد اللہ رہی ہے. بالکل ماشاءاللہ, آپ خود ایک اچھے مقرر تھے اور ان کی بھی وجہ شناخت, وجہ شہرت تقریر تھی. جی ہاں. تو ان کے حوالے سے بتائیے, جب آپ نے جیو جوائن کیا اور رمضان ٹرانسمیشن اور عامر بھائی کے ساتھ مختلف آپ نے چیزوں کو جوائن کیا, وہ مجھے بتائیے. وہ میرا بہت اس میں انٹرسٹ ہے, ذاتی بھی میرا بہت انٹرسٹ ہے. یہ بڑی داستان بڑی طویل ہے اور وقت بڑا قلیل. مجھے ڈاکٹر صاحب, ظاہر ہے ڈاکٹر صاحب سے ہمارا تعلق, میرے والد صاحب سے جو ان کا تعلق تھا, میرے والد صاحب کو وہ ہمیشہ اپنا استاد کہتے تھے. اور میرے والد صاحب نے انہیں پرچم اخبار میں اپوائنٹ کیا تھا اور اپنے ساتھ رکھتے تھے. وہ خود کہتے ہیں کہ فریدی صاحب نے مجھے حروف کو لکھنا جو ہے وہ سکھایا. یہ ان کا بڑا پن ہے ڈاکٹر صاحب کا. تو ہمیشہ میرے والد کو استاد کا درجہ دیتے تھے. تو ہم چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے تو یہ آتے تھے گھر پر. اب ایک عرصہ ظاہر ہے پھر وہ چلے گئے, انگلینڈ وغیرہ چلے گئے تھے. کچھ عرصے بعد وہ اسکرین پر نظر آئے تو والد صاحب نے کہا پہچانتے ہو اس کو؟ میں نے کہا نہیں. یعنی کہ نہیں, یہ تو ڈاکٹر عامر لیاقت. میں نے پھر ایک دم ذہن پہ زور ڈالا. میں نے کہا پپا یہ آپ کے پاس آتے تھے. آپ ماشاءاللہ اس وقت یہ جیو میں عالم آن لائن کر رہے تھے. کچھ ہی عرصے میں وہ MNA بنے. تو 2005 میں میں نے میٹرک کیا تھا اور فرسٹ ایئر انٹرمیڈیٹ میں بس ابھی سمجھیں کہ داخلہ ہی ہوا چاہتا تھا. تو اس وقت کی بات ہے, جیو جنگ اخبار میں ایک ایڈ آیا. اچھا.
इंटर्नशिप, जियो के लिए इंटर्नशिप दरकार, इंटर्नी रिपोर्टर्स। अच्छा, मेरे पास जो है मतलब सहाफत का ये तजुर्बा था कि खबर निगारी आ गई थी, खबर नवीसी आ गई थी, अखबारात में लिखा था, मैंने वैसे ही अप्लाई कर दिया। 4 दिन बाद उधर से कॉल आ गई, ह्यूमन रिसोर्सेज में, HR में गए। जब वहाँ गए तो पता चला कि आपको हमने तो ग्रेजुएट मांगे थे। मैंने कहा कहीं ऐड में कहीं मौजूद नहीं है। मैंने कहा इस वक्त मेरी उम्र भी जो है अभी 18 साल से कम है, NIC भी नहीं है, तो अब क्या किया जाए। अब जाहिर है, अब मेरी सिर्फ उस वक्त मरकज यही था, सोच का महवर यही था कि मुझे किसी न किसी तरह जियो टीवी में मेरी एंट्री हो जाए। उस वक्त ये नहीं पता था किस प्रोग्राम के लिए बस सिंपल सी बात है। और उस वक्त मैं रोजाना यही सोचता था मैं जियो टीवी में जाऊंगा और एक अपनी सहाफत के अंदर अपना नाम बनाऊंगा। गो के मेरे वालिद साहिब बहुत सख्त खिलाफ थे सहाफत के। अच्छा। उन्होंने कहा कि गुजर चुके थे, मगर अब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया था तो एक नया शौक था। मैंने कहा स्क्रिप्ट भी लिख सकता हूँ। बहरहाल मैंने वहां पर जाकर ना मिन्नतें करनी शुरू कर दी कि आप जो टेस्ट हो रहा है ना, टेस्ट में बिठा लें मुझे। खैर उन्होंने इफ्तिखार अहमद साहिब जो जवाबदेह प्रोग्राम करते थे, उन्होंने कहा ठीक है इसको बिठा लो इसको। अब मैं वहां बैठा हूँ, अल्लाह का शुक्र है मेरे नंबर सबसे ज्यादा आ गए। अब मजबूर है तो कहा ठीक है हम आपको बुला लेंगे। अब बुला लेंगे तो फिर मेरा दिल बुझ सा गया। मैंने वालिद से कहा, मैंने कहा पप्पा डॉक्टर साहिब से कहें कि कोई मतलब वहाँ पे हो जाए। अच्छा, वालिद साहिब राब्ता करते रहे मगर उस जमाने में वो मिनिस्टर थे, मसरूफियात वगैरह थी कुछ, वो नहीं हो सका। बहरहाल कुछ दिनों में मेरे पास कॉल आ गई कि आपका इंटरव्यू है। जब इंटरव्यू के लिए हम वहाँ गए तो वहाँ पे इफ्तिखार साहिब बैठे थे। तो खैर उन्होंने इंटरव्यू लिया तो उन्होंने कहा ठीक है, कहने लगे 3 महीने की है, 5,000 रुपए आपको मिलेंगे, आपने करनी है या नहीं। इलेक्शन सेल था वो। मैंने कहा बिल्कुल करना है। तो उन्होंने कहा ठीक है। पैसा तो मायने ही नहीं रखता, पैसा 5,000 रुपए, अमीर तरीन। हम ट्यूशन पढ़ा रहे थे, ट्यूशन पढ़ाकर भी 2-2.5 हजार रुपए होते थे उस वक्त। तो दुनिया की अमीर तरीन अपने आप को हम समझ रहे थे कि कोई बहुत बड़ा खजाना मिल गया, मगर पैसों का तो तसव्वुर भी नहीं था कि हमें यहाँ पे सीखने का एक मौका मिले। तो वहां पर मैंने 3 महीने काम किया वहां पर। उसके बाद अच्छा डॉक्टर साहिब से बहुत कोशिश की कि उसमें, क्योंकि ये पता था कि इंटर्नीज को हो सकता है ये परमानेंट भी करें आगे, मगर जब परमानेंट करने की बारी आई तो उन्होंने कहा आपके पास NIC नहीं है, चाइल्ड लेबर केस हो जाएगा, ऐसे ही है 10 चीजें। मैंने कहा इंटर्नशिप करवा ली आपने अपनी, और मुश्किल टास्क मुझे दिए, बहुत मुश्किल टास्क दिए। तो मैंने वहां पर बैठकर, वहां पे सबसे बड़ी बात है उर्दू कंपोजिंग खुद सीखी। और इफ्तिखार साहिब ने कहा, मैंने कहा देखिए हम राइटर हैं, हम लिखा रही हैं, हम क्या हम कंपोज क्यों करें। एक बात होती है कंपोजर मौजूद है, कहने के आराम से ठीक है करो, कल तुम्हें काम आएगा। आज अल्हम्दुलिल्लाह ये कि कीबोर्ड पे रवानी है, अब आसानी है, बहुत आसानी है अल्हम्दुलिल्लाह, वो कि हम किसी को दें। पूरी किताब मैंने खुद कंपोज की 800 सफ़ों की। बहरहाल तो ये हुआ कि रवानी भी आई, वहां पर बहुत अच्छा वक्त गुजरा। फिर कुछ अरसा, अब उसके बाद जब मैं निकला जियो टेलीविजन से, तो अब मैं सोचने लगा कि अब चलो जियो की इंटर्नशिप का सर्टिफिकेट है, अब मुझे कोई जो दीगर चैनल्स हैं जो नए आ रहे थे यहाँ पे कहीं मौका मिल जाए। तो 2-3 टीवी चैनल्स में ट्राई भी किया, मगर हर जगह समझें कि बस अब सिखाने के नाम पे ले रहे हैं। मैं खुद कह रहा हूँ मैं जियो से मैं इंटर्नशिप करके आया हूँ। बहरहाल बड़ा मायूस हुआ मैंने। बहरहाल फिर अपने इंटरमीडिएट पे तवज्जो दी, यूनिवर्सिटी ऑफ कराची पहुंचा। अभी यूनिवर्सिटी ऑफ कराची में फर्स्ट सेमेस्टर जारी था। तो फील्ड को सिलेक्ट किया आपने वहाँ पे? मैंने वहाँ पर जो है इस्लामिक हिस्ट्री और IR और मास कम्युनिकेशन, ये तीनों थे। पहले मेरा मेजर इस्लामिक हिस्ट्री था, देन IR से मैंने मास्टर्स किया। तो हुआ ये कि अब अच्छा मास कम्युनिकेशन मैंने कस्दन नहीं रखा कि ये चीज़ें तो मुझे आती हैं, मैं उस शोबे की तरफ जाऊँ जहाँ पर मैं खुद एक तहकीक की दुनिया में अपना नाम पैदा कर सकूँ। तो अच्छा अब एक दिन वालिद साहिब की मुलाकात हो गई डॉक्टर साहिब से। डॉक्टर साहिब, अच्छा मैं उस जमाने में तुर्की जबान भी सीख रहा था। अच्छा, तो वालिद साहिब ने कहा कि वालिद साहिब ने शिकवा किया कि यार तुमने अबसार के लिए कुछ नहीं किया। वो कहने के अच्छा हाँ अबसार को वो है कहाँ? पप्पा ने कहा वो तो यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है और वो तुर्की जबान भी सीख रहे हैं, बस कल भेजे उनको। अच्छा मैं यही था डॉक्टर, हाँ वो डॉक्टर साहब का यही अंदाज था ना, बता रहा हूँ ना मैं आपको, बता रहा हूँ ना जी भाई। जी। तो खैर अगले दिन मैं पहुंच गया, वालिद ने बताया कि वो तुम्हें डॉक्टर साहिब ने बुलाया है। मैं अगले दिन पहुंचा तो डॉक्टर साहिब मिले, तो उन्होंने मुझे एक टास्क दिया
کہنے کہ یہ ترکی کی ڈاکومنٹری ہے ترکی زبان میں. اچھا. شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ پر ابھی کہنے لگے کہ 11ویں جو ربیع الثانی آ رہا ہے تو تم اس میں اگر تم کر لو بہت اچھی بات ہے, ورنہ دیکھو میں نے تمہیں رکھنا ہے, بس تمہیں رکھنا ہے, جانتا ہوں نا تمہیں, یہ انداز تھا. خیر کہنے لگے تم آ جاؤ, 1 مہینہ لو, 1 ہفتہ لو, تمہاری مرضی ہے. اچھا میں نے اس کو دل و جان سے کیا. 2 دن میں نے لگائے اس میں. اس میں میرے ترکی کے استاد محترم ڈاکٹر محمد صابر احسان اغلو رحمۃ اللہ علیہ اسلامک ہسٹری میں ہوتے تھے, ان کے ساتھ ان سے میں نے کنسرن کیا اور انہوں نے کہا تم بھی اچھی خاصی, تم نے اچھا خاصا ترجمہ تو کر لیا. بہرحال میں نے خود کمپوز کیا, کمپوزنگ کر کے پرنٹ آؤٹ لے کر اسے فائل اپ کر کے ڈاکٹر صاحب کے پاس 3 دن بعد میں پہنچ گیا. تو وہ حیران ہو گئے, کہنے کہ یار تم یہ, اور تم نے کمپوز بھی کروا لیا. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب, اور وہ سی ڈی تھی میں نے ان کو دی, تو کہنے کہ بس تم ہو گئے تم. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب کوئی, اب مجھے یقین نہیں آ رہا تھا, بس ہو گئے نا تم. اب پھر انہوں نے اسٹاف سے ملوایا, یہ علی امام ہے, یہ عبد الوہاب ہے, یہ حمود ہے, تو یہ اب ہماری ٹیم میں ہوں گے. تو بس اگلے دن سے بس میرا آغاز ہوا. پہلے تو یقین نہیں آ رہا تھا, کہنے کہ تمہیں لیٹر وغیرہ سب مل جائے گا. بس اب میں ہمارے سینئر پروڈیوسر تھے سید علی امام, میں نے کہا علی بھائی تو کیا ہوگا میرا یہاں پر سلسلہ, کہنے کہ بس تم آ گئے, بس تم آ گئے. تو میں نے کہا کہ نہیں پھر بھی کوئی لیٹر کوئی چیز, میرا آنا جانا ایک وقت. میں نے ڈاکٹر صاحب سے اگلے دن کہا, میں نے کہا ڈاکٹر صاحب دیکھیں میں یونیورسٹی میں پڑھ رہا ہوں, میں اپنی تعلیم ڈسٹرب نہیں کر سکتا. کہنے کہ تمہیں جس وقت آنا ہے تم آؤ, تم میرے خاص آدمی, خاص آدمی. اب بہرحال بہت ان کا شکریہ, میں آج بھی یاد کرتا ہوں کہ انہوں نے میری ایجوکیشن پہ کسی قسم کا حرف آنے نہیں دیا. تو میں دوپہر میں جاتا تھا, وہ 3-4 بج جاتے تھے. تو ڈاکٹر صاحب کے لیے میں نے اس وقت پھر انہوں نے کہا پھر کچھ ایک اگلے پروجیکٹ سے وہ میں نے لکھنے شروع کیے. پھر میں نے خود عالم آن لائن کے انٹرو دینے شروع کیے. اچھا, کوئی نہ کوئی واقعہ نکالا, اور میں ان کے مزاج کو سمجھتا تھا کہ جو ان کا ایک انداز گفتگو تھا وہ ایک واقعاتی نوعیت کا ہوتا تھا. اور اس میں سمجھ گیا تھا, تو آپ تو بہتر سمجھتے ہیں کہ ایک ڈیبیٹر ہوتے ہیں, کوریٹر ہوتے ہیں. میں نے کہا یہ جو منظر نگاری ہے نا, اس پر جو ہے توجہ دی جائے. تو وہ منظر جب میں ان کو پیش کرتا تھا تو وہ خود وہ کہتے تھے کہ یہ تو بہترین اسکرپٹ ہے. تو کئی دفعہ ایسا ہوتا تھا کہ زیر زبر پیش کا فرق نہیں ہوتا تھا. تو اور ہمیشہ انہوں نے بہت ستائش کی میری, پھر ان کے ساتھ ہی اٹیچ ہو گئے. اور پھر مجھے اکثر کہتے تھے دیکھو تمہارے ساتھ جیو والوں نے کیا کیا, 3 مہینے تم سے کام کروایا, نکال کے پھینک دیا, اب تم میرے پاس آ گئے, اب تم سمجھو تمہارا طیارہ یہاں پہ لینڈ کر گیا. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب اب آپ سے ہاتھ پہ بیعت ہو گئی, اب آپ کے ساتھ رہے. دوسری بات یہ تھی وہاں پر, اچھا اس وقت گھبراہٹ تھی, ہکلاہٹ جیسے میں نے آپ کو کہا وہ تھی. تو میں ڈاکٹر صاحب کا ایک, میں ان کو ہمیشہ ایک اورا تھا. دوسری بات ہے میں نے ان کو کہنا شروع کیا آفس میں, آج بھی جو میرے ساتھ جو میرے دوست میرے جو کولیگز ہیں جیو ٹی وی کے وہ بھی اس بات کی گواہی دیں گے. میں نے ڈاکٹر صاحب کو کہنا شروع کیا باس اعظم. اچھا, گریٹ بگ باس, باس اعظم. تو سب لوگوں نے کہا یہ کون سی اصطلاح ہے, میں نے کہا بس میں نے اپنے طور پہ کریٹ کی ہے. تو باس اعظم. اور دوسری بات یہ ہوتی تھی میں کبھی پیٹ کر کے نہیں نکلتا تھا. اچھا, یہ الحمدللہ جو لوگ اس وقت وہاں میرے ساتھ جو کلیگز ہیں, اور دل سے ایک استاد کے طور پر میں نے کہا ڈاکٹر صاحب بات یہ تھی خاص طور پر اس وقت سے جب انہوں نے ناموس رسالت کے لیے استعفیٰ دیا تھا. میں نے کہا یہ اب ان کی شخصیت چاہے وہ کچھ بھی ہو, سیاسی شخصیت, پہلے کوئی کچھ بھی کہتا ہوں, مگر یہ جو ایک یہاں پر ثابت قدمی ہے یہ ان کا ایک خاصہ ہے. اور جو اس وقت ہم بھی, میرا ہمیشہ سے رہا کہ نظریہ پاکستان اور نظریہ اسلام, نظریہ پاکستان ظاہر ہے اسی کے ساتھ مربوط ہے. جو اس کے ساتھ مخلص ہے نا علی بھائی, میں وہیں ڈیرا ڈال لیتا ہوں. جو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت سے مطلب عقیدت رکھتا ہے, نظریہ پاکستان سے, اسلامی اکابرین سے, بس میرا وہاں پہ میں ڈیرا ڈال لیتا ہوں. تو ڈاکٹر صاحب کے ساتھ بڑا اچھا وقت گزرا اور تقریباً 10 برس کا ساتھ رہا. وہ جہاں جہاں گئے سر بڑا مزہ آ رہا ہے. ایک تو آپ کی جس انداز سے آپ اردو بول رہے ہیں بڑے عرصے بعد سننے کو مل رہی ہے لائیو اس طرح کی اردو, تو بڑا مزہ آ رہا ہے. پھر جس طرح سے آپ بات کر رہے ہیں نا کنٹینیوشن کے اندر, آپ کو تاریخ یاد ہے, پھر آپ تھوڑی سی میمکری بھی کی آپ نے. اصل میں دیکھیں میں یہ بات کہتا ہوں نا, ریڈیو نے ہمیں سکھایا, میں پھر ریڈیو کی طرف جاؤں گا, مختصر, مؤثر اور جان, یہ 3 چیزیں, یہ اسلوب ہے. عمومی گفتگو میں بھی یہی ہونا چاہیے.
اب ہم جو سمجھتا ہوں کہ شناخت ہے، شناخت کے علاوہ شناخت سے بڑھ کر ایک چیز یہ ہے کہ منفرد ہے. ہم نے بہت دیکھا کہ لوگ جو ہے وہ کوائنس کو کلیکٹ کرتے تھے، ہم نے بہت دیکھا لوگ ڈاک ٹکٹس کو کلیکٹ کرتے تھے، گاڑیوں کے ماڈلس کو کلیکٹ کرتے تھے. نہ دیکھا نہ سنا. یہ آپ میرا خیال ہے واحد ہی ہیں جس نے ملی نغموں کو کلیکٹ کرنا شروع کیا اور اس کا پورا ایک آرکائیو بنایا آپ نے. یہ ذہن میں خیال آپ نے کچھ تو آغاز میں کہا، لیکن یہ کوئی آسان کام تھا؟ یہ کتنا مشکل تھا؟ اور اس وقت جو میری معلومات ہے کوئی 5000 کے قریب آپ کے پاس مختلف زبانوں میں 1947 سے لے کر آج تک ملی نغمے موجود ہیں، ایسے ہی ہے؟ الحمدللہ. یہ بھی یہاں پر بھی کہوں گا کہ داستان بڑی طویل ہے اور وقت بڑا قلیل، اسی لیے اس مدت قلیلی کو میری کوتاہی فکر پر محمول نہ کیا جائے. تو بات یہ ہے علی بھائی، ملی نغمے، سب سے پہلے تو میں اللہ کا بہت شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے مجھ ناچیز کو اس چیز سے وابستہ کر دی. جی، میرے اپنے دیش کی چیز، اس کے ساتھ میرا نام جوڑا. میں یہاں پر اطہر رضا اجنبی اجو بھائی بہت مشہور براڈ کاسٹر ہیں، ان کے ایک جملے نے مجھے واقعی رلا دیا. اور انہوں نے میری کتاب کی تقریب رونمائی کے موقع پر انہوں نے کہا تھا کہ اب ابصار کی شناخت ملی نغمے نہیں ہے بلکہ ملی نغموں کی شناخت ابصار ہے. میں نے کہا یہ ان کا بڑا پن ہے، میں اس قابل اپنے آپ کو نہیں سمجھتا. ملی نغمہ کیا؟ یہ دیکھیں، ملی نغمے صرف الفاظ نہیں، یہ عرض پاکستان کی جذبات کی منظوم داستان ہے. کوئی شک نہیں. قوم کیا سوچتی ہے، قوم کس نہج پہ جا رہی ہے، قوم میں کیا جذبہ ہے، وہ سب کچھ ملی نغمے میں رقم ہو جاتا ہے. ہمارے شاعروں نے جس طرح سے لکھا، ہمارے فنکاروں نے جس طرح سے گایا، ہمارے کمپوزرز نے جس طرح سے انہیں مرتب کیا، وہ دنیا کی تاریخ میں کہیں نہیں. اچھا، پاکستان، میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ وہ ملک ہے جہاں سب سے زیادہ ملی نغمے بنے، پروڈیوس ہوئے، موسیقی کے قالب سے ہمکنار ہوئے، مگر ان کا کوئی آرکائیو نہیں تھا. اچھا، یہ مجھے آپ نے کہا کہ مشکل، بہت مشکل سفر تھا. پہلی کیسٹ میں نے امی کے ساتھ جا کر مطلب میں نے حاصل کی. ابھی کچھ دنوں پہلے میں نے اس پہ بلاگ بھی لکھا ہے کہ میری پہلی کیسٹ، بڑی دلچسپ داستان ہے کہ وہ میوزک سینٹر سے نہیں بلکہ پان کی دکان سے حاصل کی گئی تھی. وہ بیسکلی سافٹ ڈرنک جیسے ہم پیپسی کہتے ہیں، اس کا جو کوائن ہوتا ہے، جو کراؤن ہوتا ہے، اس پہ سے وہ اس میں سے نکلی تھی. اور وہ ورلڈ کپ چل رہا تھا 99 کا، تو وہ ملی نغموں کی سمجھے، وہ قومی نغمے ہی ہوتے ہیں، موٹیویشنل سانگس. سب سے پہلے میں نے وہاں سے آغاز کیا. مگر ملی نغمے مجھے بچپن سے ہی راغب کرتے تھے، اپنی طرف کشش رکھتے تھے. اور اسکول میں جانے سے پہلے ہی 50 سے 60 ملی نغمے مجھے ازبر تھے. اچھا. اور صحیح تلفظ کے ساتھ. اچھا. اور مشکل نغمے. اور اس وقت جب ہم چھوٹے تھے تو جو میوزک چینل چارٹ ایک پروگرام آتا تھا، اس میں جو پاپ میوزک کے ملی نغمے آتے تھے میں وہ بھی یاد کرتا تھا. اسٹرنگس کے، علی حیدر، وائٹل سائنس، ان سب کے وہ بھی نغمے یاد تھے جو کلاسیکل نغمے تھے. میں بھی پاکستان ہوں، تو بھی پاکستان ہے، تیرا پاکستان ہے، یہ وطن تمہارا ہے، وطن کی مٹی کا بارے میں رہنا. یہ ساری چیزیں مجھے اسکول جانے سے پہلے مجھے بہت سارے نغمے ازبر تھے. میں حنیفیہ پبلک اسکول جب گیا تو میرے اساتذہ نے میری بڑی ستائش. اس وقت میں گاتا تھا تو بچپن میں. اچھا، بہت اچھی آواز تھی. تو اس وقت مجھے کہتے تھے کہ اب یہ سناؤ. اب وہ کہتے تھے بھائی یہ اس کو کھڑا کر دیا، اب یہ پوری آڈیو کیسٹ ہے، اے سائیڈ اور بی سائیڈ، جو نغمہ کہو یہ سنا دے. تو اس وقت 3, 4, 5 کلاس کے جو لڑکے لڑکیاں تھے وہ بھی آتے تھے میرے پاس لکھنے کے لیے. اس وقت ایک اور اعتماد ملتا تھا کہ بڑے بچے جن کو ہم کہتے ہیں جیسے 1 کلاس میں ہوتے ہیں تو بڑے بچے، تو وہ آتے ہیں اور مجھ سے پوچھتے ہیں. تو اساتذہ نے بہت میری ستائش کی. میں یہاں پہ سر زبیر حسین شیخ، سر فرحان معین، سر اعجاز، سر عبید، یہ وہ لوگ تھے میرے اسکول کے جنہوں نے میری بہت ستائش کی اور بہت حوصلہ افزائی کی. تو اس وقت مجھے سارے نغمے یاد ہو گئے تھے. بہرحال اب نغموں کو جمع کرنا، پہلی کیسٹ، دوسری کیسٹ، وہ ایک الگ طویل داستان ہے. میں آج کل اپنے فیس بک پہ اس داستان کو بھی لکھ رہا ہوں. تو مگر اس وقت مجھے اندازہ نہیں تھا کہ پاکستان کا بہت بڑا آرکائیو میرے پاس ہو جائے گا. نغموں نے 2001 کی بات ہے جب میں نے نغمے نا ایک ڈائری میں لکھنے شروع کیے، میرے پاس کون کون سے آ گئے.
काउंट किए तो 500 तकरीबन हो गए थे। अच्छा। मैं किसी को बताता था कि 500 नगमे हैं, कहने कि पाकिस्तान में इतने बने हैं। जी हाँ, मैं यही सोच रहा था कि अगर मैं बहुत भी रिकॉल करूं तो शायद 20-25 इससे ज्यादा मैं नहीं रिकॉल कर पाऊंगा। लोगों ने कहा 500, मैंने कहा अभी तो कुछ भी नहीं है। मैं जब रेडियो पाकिस्तान सुनता तो ये समझे क्या होता था। अच्छा, मैं और मेरा भाई फहद, हम दोनों ने मिलकर साथ शुरू किया इस जर्नी को। तो वो मेरा भाई मुझे कहता था, अच्छा वो मतलब चिढ़ाने के लिए भाई तुम्हारे पास ये वाला नगमा है, रेडियो पाकिस्तान जब हम लगाते थे सुनते थे तो उसमें रोज एक नया नगमा आ रहा है और तवातुर के साथ आ रहे हैं। तो मैं सोचता था यार ये नगमा नहीं है। एक छोटा सा टेप, हमारे पास टेप रिकॉर्डर होता था, वो मैं रखता था हमेशा अपने पास कि उससे नगमे रिकॉर्ड कर लिए जाएं। इसी तरह जो टेलीविजन के नगमे थे वो रिकॉर्ड करता था। तो उस वक्त रिकॉर्डिंग सिस्टम भी इतना अच्छा नहीं था, बल्कि मैं आपको बताऊं जब मैं जियो टेलीविजन में आमिर भाई के पास गया तो 3 महीने की सैलरी एक साथ मिली। अच्छा। तो सबसे पहले मैंने वो डेक लिया जो डायरेक्ट टीवी से रिकॉर्ड करे। तो ये मेरा एक शौक था, तो वालिद साहिब के साथ जाके वो डेक लिया था। तो अब मिल्ली नगमे इस तरह कई ऑडियो कैसेट्स मेरे पास वो आ गई थी और मुझे लगता था ये बहुत बड़ा कोई हीरे जवाहरात से बड़ा खजाना है जिसमें 6 सितंबर को बिलखुसूस पूरे घर में खामोशी होती थी कि अब सारे रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। अच्छा। तो वो एक मेरे लिए वो हीरे से ज्यादा कीमती चीजें थी और उसमें मिल्ली नगमे जो आते थे मैं पूरा साल इंतजार करता था। फिर जब ये आगाज किया उस वक्त मुझे अंदाजा ही नहीं था कि फिर नगमे मुझे मिलते गए, मुझे कहाँ से फिर इसके लिए सफर शुरू किया। अच्छा, एक चीज और कि उर्दू के बाद किस रीजनल लैंग्वेज में सबसे ज्यादा मिल्ली नगमे मौजूद है? अगर हम देखें रीजनल और सूबाई, अगर हम सूबाई और इलाकाई ज़बानों में सबसे ज्यादा, बड़ी जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ, इलाकाई ज़बानों में सबसे ज्यादा मिल्ली नगमे बने हैं सराइकी में। अच्छा। जिसमें बड़ा किरदार। बंगला में नहीं? बंगला में खैर बंगला हमारे पास कुछ अरसा रहा हमारे पास रहा, मैं उधर भी आता हूँ। इस वक्त सराइकी ज़बान में मौजूदा उसमें हिस्से हमारे पास है और बंगला में ओवरऑल उसमें भी इतने नहीं बने। अच्छा। अब सराइकी में यहाँ पे रेडियो पाकिस्तान भावलपुर और रेडियो पाकिस्तान मुल्तान का बड़ा कलीदी किरदार है। और फिर दूसरा चूंकि पंजाबी जबान हमारी सूबाई जबान है, फिर रेडियो पाकिस्तान लाहौर है, तो वहां पे ज्यादा काम उर्दू के हवाले से हुआ। जितने बड़े बड़े जो शोरा थे, सूफी गुलाम मुस्तफा तबस्सुम साहिब हो गए या दीगर और जो शख्सियात है, उन्होंने उर्दू में ज्यादा लिखा। वो के सूफी साहिब के जो पुत्र अटाने नहीं बिकते, मिरिया ढोल से पाइया तैनूर अब्दियां रखा, उसमें बड़े बड़े लाजवाल नगमे हैं। वो ऐसे हैं कि पंजाबी में होने के बावजूद कभी हमने फर्क महसूस नहीं किया। तो अब चूंकि सराइकी में इसमें सबसे ज्यादा नगमे बने। अब आपने कहा कि पाकिस्तान के तमाम अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास तकरीबन, मैं ये नहीं कहता कि मेरे पास सब है, कोई कभी भी इंसान किसी चीज में भी कामिल नहीं होता। आज भी मेरा सफर जारी है। अभी भी मुझे कुछ दिनों पहले एक बंगाली मिल्ली नगमे की ओरिजिनल ग्रामोफोन डिस्क मिली और उससे कबल मैं आपको बताऊं, अब जब मेरे पास सारे नगमे आते रहे, मैंने ये सोचना शुरू किया कोई बंगाली में भी तो होगा 1971 से पहले, मगर अब वो कहीं है ही नहीं। उनका मुझे तहरीरी सबूत भी नहीं मिल रहा। अच्छा। तो बस अल्लाह ताला ने वो दिलवाए। बंगला में ये तो इल्म है हमारे कि बंगाली जुबान में नगमे बने हैं उस दौर, मगर वो कौन से थे, क्या थे, कुछ नहीं पता था। सही। आज पर अल्लाह ताला उनकी मगफिरत करे, मुफीजुर रहमान साहिब ढाका में होते थे। उन्होंने जब ईस्ट पाकिस्तान जब सुकूत ढाका हुआ तो ढाका में मुक्ति बाहिनियों ने जब कब्जा किया ढाका रेडियो पे, एक एक चीज जला दी। तो वो मुहिब्बे वतन बंगाली पाकिस्तानी थे, उन्होंने बेसमेंट में कहीं जाके छुपा दिए थे मिल्ली नगमे। उन्होंने कहा कुछ तो रह जाए, पाकिस्तान की यादगार रहे। वो अपने साथ ले गए, लेकिन वो उर्दू जुबान में ही थे, बंगाली में थे। बंगाली में थे। अच्छा, उन्होंने सारी चीजें जाया कि ये पाकिस्तान का माज़अल्लाह कोई नक्श ही ना रहे, चाहे वो गीत, कोई गजल, कुछ भी हो, सब जला दो। मगर अल्लाह ताला ने देखे मिल्ली नगमे बचाए और फिर 2015 में उन्होंने 2015 और 16 में उन्होंने वो मेरे सपोर्ट कर दिए कि आप इसके सही अमीन हैं। तो मैं ये बात कहता हूँ कि जब पाकिस्तान के लिए बनने वाले मौसीकी के आइटम है, तो क्या है इसकी कोई हैसियत, मौसीकी के आइटम है ना, जब ये महफूज हो सकते हैं अली भाई, तो शोहदाए वतन का खून क्यों कर रहा जाएगा, इसमें कोई शक। तो अब बहरहाल ये तो था। फिर मैंने मिल्ली नगमे में जब बंगला की बात हो रही है तो रूना लैला का नाम, रूना लैला सबसे पहले मैं आपको बताऊं, दिलचस्प बात है हमारे सामईन के लिए, बहुत अहम बात है।
لوگ کہتے ہیں اردو بنگلہ فساد اور یہ جس کے اوپر انہوں نے بنگلہ دیش کی بنیاد رکھی تھی زبان کی بنیاد پر. دیکھیں اردو تو لنگوا فرینکا ہے جی, مطلب یہ دونوں جگہوں پہ مشترکہ طور پہ بولی اور سمجھی جاتی تھی. قیام پاکستان سے پہلے وہاں پر ایک گلوکار تھے جو مقام یہاں پر مہدی حسن خان صاحب کا ہے, اس وقت موجودہ بنگلہ دیش میں بھی جو مقام ہے عباس الدین احمد کا. اچھا, وہ بڑے اچھے لوک بھی گاتے تھے اور وہاں کے بہت بڑے فنکار تھے, روایتی گانے بھی گاتے تھے. تو قیام پاکستان سے پہلے انہوں نے, اور یہ کن کے والد ہیں, فردوسی بیگم, اس وقت جو سب سے بڑی لیجنڈری سنگر ہیں بنگلہ زبان کی, ان کے والد ہیں وہ. تو ہوا کیا, عباس الدین احمد صاحب نے اردو ملی نغمہ فیاض ہاشمی صاحب, اچھا فیاض ہاشمی صاحب خود بنگالی ہیں جنہوں نے اے قائد اعظم تیرا احسان احسان جیسا نغمہ تخلیق کیا. انہوں نے لکھا تھا قیام پاکستان سے پہلے, زمیں فردوس پاکستان کی ہوگی زمانے میں, غلامان نبی مصروف ہوں جنت بسانے میں. تو وہ نغمہ انہوں نے آل انڈیا ریڈیو ڈھاکہ سے گایا, مگر اس پہ پابندی لگ گئی کیونکہ ابھی پاکستان بنا نہیں تھا. گو کہ وہاں پر آل انڈیا مسلم لیگ کی حکومت قائم تھی, مگر جو وفاقی حکومت کی جانب سے ابھی زور وہاں پر انگریزوں کا تھا. 45 اور 46 کی بات یہ ہے 7 جون 1947 کو انہوں نے بہرحال پابندی لگا دی. تو انہوں نے کہا کوئی بات نہیں, کچھ ہی دن باقی ہیں پھر ہمارا ملک ہوگا. 3 جون کو قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے پاکستان زندہ آباد کا جو نعرہ لگایا تھا تقسیم کے اعلان کے وقت, جو ہے جو جسے ہم 3 جون پلان کہتے ہیں, تو انہوں نے بھی, عباس الدین احمد نے بھی اس نغمے کا آغاز پاکستان زندہ آباد سے کیا. اچھا, اب کیا ہوتا ہے کہ جب پابندی لگ گئی تو عباس الدین احمد سے رہا نہیں گیا. وہ ہارمونیم اٹھاتے تھے, سرے شام ڈھاکہ کی گلیوں میں نکل جاتے تھے. اچھا, وہ نغمہ سناتے تھے تو لوگ مطلب ان کے پاس آ کے ان کو نذرانے بھی دیتے. وہ سارا نذرانہ لے جا کے آل انڈیا مسلم لیگ کے فنڈ میں دے آتے. آل انڈیا مسلم لیگ نے اس ترانے کو اپنا منشوری ترانہ قرار دیا. اس کے بول یاد ہیں آپ کو؟ میں نے بتایا, زمیں فردوس پاکستان کی ہوگی زمانے میں, غلامان نبی مصروف ہوں جنت بسانے میں. اور جب پاکستان قائم ہوا تو اسی شب انہوں نے آ کے وہ نغمہ انہوں نے آ کے گایا. اس نغمے کی اوریجنل گراموفون ڈسک میرے پاس محفوظ ہے. تو بہرحال یہ بات ہو رہی تھی, تو عباس الدین احمد کہ یہ وہ جذبہ تھا. ترانہ اردو میں ہے, بنگال میں سنا جا رہا ہے. پھر اس کے بعد قیام پاکستان کے بعد بنگالی زبان میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں, جو جوش ولولہ ہے اردو ترانوں سے کم نہیں ہے, بلکہ کچھ جگہوں پر مجھے زیادہ پرجوش نغمے اردو سے زیادہ بنگالی لگے. دیکھیں سر اور آواز, بنگال اس کا کہتے ہیں نا, آواز بنگال کا جادو, تو وہ جادو جو سر چڑھ کے بولتے. تو یہ الحمدللہ وہ سارے نغمے مجھے ملے. پھر میں نے جو ہے پہلے فیس بک پر, اچھا اس سے پہلے میں نے ایک اپنی ویب بلاگ بنایا بلاگ اسپاٹ پر, پاک پیٹریوٹک لائبریری. وہاں پر میرے پاس جو ملی نغمے تھے ان کی لسٹ پہلے سب سے پہلے مرتب کی, خود ہی ویب سائٹ میں نے, کوئی تجربہ نہیں تھا, خود ہی سیکھی. تو میں نے خود پھر اس کے بعد جو پوئٹری تھی وہ لکھنی شروع کی, نیچے اس نغمے کے بارے میں لکھنا شروع کیا کہ کب ریکارڈ ہوا, کس فنکار نے گایا, شاعر موسیقار کون تھے. تو اس کے بعد پھر میں نے فیس بک پہ گاہے بگاہے تحریریں لکھنی شروع کی. پھر میں نے اخبارات میں دینی شروع کی, کیونکہ میں اخبارات پڑھتا تھا. جو مضامین ملی نغموں پر ہوتے تھے وہ کوئی خاطر خواہ نہیں ہوتے تھے, وہ سارے اب وہ پاکستان کے 65 سال 70 سال وہ سارے سب سمجھے ایک ساتھ ہی سب کے سب لکھ دیتے تھے. گینیز ورلڈ کے لیے کبھی آپ نے نہیں سوچا اس طرف؟ نہیں, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بالکل وہ کروائے. میں سمجھتا ہوں کہ مجھے نہیں لگتا کہ بالکل میں ادھر ہی آ رہا ہوں سر. تو اچھا میں نے جب اس پہ لکھنا شروع کیا نا تو خود وہ تحقیقی مضامین بنتے رہے. تو پھر میں نے ISPR کیا جو جریدہ ہلال, میں نے اس میں پاکستان کے ابتدائی ملی نغموں پہ لکھا. 65 کی جنگ میں کچھ ہم سمجھتے ہیں 20-25 نغمے, میرے پاس 300 سے زائد ہیں, تو ان پر لکھا. تو بس آہستہ آہستہ لکھنا شروع کیا. تو الحمدللہ یہ خود ایک تحقیقی موضوع بن گیا. یہ تحقیقی موضوع ایسا بنا کہ الحمدللہ اب اسے علمی ادارے کہتے ہیں کہ اس کی بنیاد اب سار احمد نے رکھی اس جہت پر کہ ملی نغموں کا جو گائے ہوئے ملی نغمے ہیں ان پر ایک تحقیقی جہت کی بنیاد رکھی. تو اس کے بعد میں نے کتابیں 2 لکھی ہیں, یہ نغمے پاکستان کے اور ہرتان پاکستان. یہ نغمے پاکستان کے یہ کیٹلاگ ہے ملی نغموں کا, اور ہرتان پاکستان مکمل تاریخ ہے 1911 سے, جب پہلی دفعہ, وہ بھی اتفاق کی بات ہے بنگال کے فنکار تھے استاد پیارے صاحب, انہوں نے پہلی دفعہ ملی نغمہ گایا تھا. تو
اس وقت تو ہندوستان تھا مگر چونکہ ہمارا پاکستان کا جو لفظ ہے چونکہ ملت اسلامیہ سے ہے تو اقبال رحمت اللہ علیہ کی نظم تھی ترانہ ملی جی وہ اقبال کی چونکہ اقبال نے مسلمانوں کے لیے دو قومی نظریے کے لیے شاعری کی تھی تو ہم اسے بلا شبہ اسے ملی نغمہ ہی کہتے ہیں تو وہ انہوں نے اس وقت گائی تو اس وقت سے دیکھیں ملی نغمے کا آغاز بھی بنگال سے ہوا ایک عجیب بات ہے تحریک پاکستان کا آغاز بھی بنگال سے ہوتا ہے مسلم لیگ بھی بنگال میں بنتی ہے سب کچھ وہی ہوتا ہے تو ملی نغمے کا آغاز بھی بہرحال وہاں سے ہوا تو اب یہ سلسلہ الحمدللہ یہ جب ہوا تو پھر مجھے اندازہ ہوا علی بھائی میں تمام پاکستانیوں سے کہتا ہوں یہ ہم سب پاکستانیوں کے لیے فخر کی بات ہے کہ دنیا میں ابھی تک کسی ملک نے اپنے وطنی نغمے یا کنٹری سانگ نیشنل پیٹریوٹک سانگ جو کہلاتے ہیں اس کا مکمل کیٹالاگ نہیں لکھا ایسے ہی ہے اور کسی نے اس کی تاریخ بھی نہیں لکھی پاکستان کو الحمدللہ یہ دونوں اعزاز حاصل ہوئے اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے مجھے منتخب کیا اور میں یہ بات کہتا ہوں کہ دیکھیں اب بات آئی ہے گینیز ورلڈ ریکارڈ بک کی تو ایک امریکن خاتون ہے فیری اینڈرسن نام ہے انہوں نے ایک واشنگٹن پوسٹ میں ایک مضمون لکھا تھا انہوں نے کام کرنا شروع کیا انہوں نے لکھا ابصار احمد از مائی انسپریشن یہ پاکستان کا اعزاز ہے میں کہتا ہوں اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے سب کچھ اللہ کی دین ہے والدین کی دعائیں ہیں آپ جیسے مخلص دوستوں کی نیک تمنائیں ہیں اور میرے ساتھ جو لوگ تعاون کرتے ہیں ان سب کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور یہ ایک ایک نغمے کے لیے میں نے مطلب نہ سردی گرمی کچھ نہیں دیکھا آج بھی میرا سفر جاری ہوتا ہے میں ہر تنخواہ میں سے اپنا بجٹ نکالتا ہوں کہ مجھے رکھنا ہے اور مجھے ملی نغموں کے لیے سفر کرنا ہے تو یہ سفر جاری و ساری ہے ابصار جیسے میں نے آغاز میں بھی کہا ابھی بھی بہت سی ایسی تشنگی باقی ہے بہت سے اور ٹاپکس پہ اور خاص طور پر اسی ٹاپک پہ بھی ہم بہت بات کر سکتے تھے بالکل لیکن اب جو ہے وہ دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے بالکل آپ نے درست کہا اس وجہ سے ہم یہیں پہ سلسلے کو روکتے ہیں لیکن آج میں سمجھتا ہوں یہ جو مہینہ ہے اگست کا مہینہ ہے اور اسی مہینے کی 14 تاریخ کو پاکستان معرض وجود میں آیا تھا اور ہم نے بڑی اچھی گفتگو ملی نغمات کے حوالے سے کی آپ کے ریسرچ ورک کے حوالے سے کی اور اللہ تعالیٰ آپ کو اور کامیابی دے یہ وطن آپ سے اور آپ اس وطن سے ہیں تو یہ انشاءاللہ یہ چیزیں ہوں گی بہت سی آج ایسی باتیں ابصار آپ سے سننے کو ملی جو قطعاً میرے علم میں نہیں تھیں اور بہت سے دیکھنے والوں کے علم میں نہیں ہوگی جو ہماری انفارمیشن میں اضافہ ہوا ہے تو انشاءاللہ پھر کسی وقت آپ کے ساتھ ایک اور نشست رکھیں گے اس حوالے سے مزید بات کریں گے ایک بار پھر بہت بہت شکریہ آپ کا بھی گفتگو ود ARK سے علی رضا خان کو اجازت دیجیے اللہ حافظ